أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سرپٹ دوڑنے والے گھوڑوں کی قسم جو ہاں پوچھتے ہیں پتھروں پر نال مار کر آگ نکالتے ہیں صبح کو چھاپا مارتے ہیں پھر انہیں گرد اٹھاتے ہیں پھر اس وقت دشمن کی فوج میں جا گھستے ہیں انسان اپنے پروردگار کا احسان ناشناس اور ناشکرہ ہے وہ اس سے آگاہ بھی ہے وہ مال کی سخت محبت کرنے والا ہے وہ اس وقت کو نہیں جانتا کہ جو مردے قبروں میں ہیں وہ باہر نکال لیے جائیں گے اور بھید دلوں میں ہیں وہ ظاہر کر دیے جائیں گے بے شک ان کا پروردگار اس روز ان سے خوب واقف ہوگا۔